کچے آم مشین میں ڈال دیے ہیں تاکہ اس کے چھلکے اتارے جا سکیں۔ یہ جیسے جیسے چھلکے اتر رہے ہیں ساتھ پانی شاور کر کے اس کی ویسٹ کو باہر نکال رہے ہیں۔ کچے آموں کو کاٹ کے ٹریوں کے اوپر رکھ رہے ہیں۔ یہ سٹیل کی بنی ہوئی جالیاں، زیادہ موٹے پیسز نہیں کاٹے۔ اب ان کو اٹھا کے ہم رکھ رہے ہیں فروٹ ڈرائر مشین کے اندر۔ یہ دیکھیے ایک ایک کر کے ٹریں اس میں لگا رہے ہیں۔ 10 ٹریں پوری آ جاتی ہیں اس کے اندر، یعنی 10 کلو فروٹ ایک وقت میں اس میں آ جاتا ہے۔ گیٹ بند کر کے ٹمپریچر آن کر دیا ہے، 65 ڈگری سینٹی گریڈ پہ اس کو ایڈجسٹ کر رہے ہیں۔ تقریباً 15 گھنٹے اس کو ہم نے چلایا ہے تو یہ چیز بن کے سامنے آ گئی ہے۔ آم بڑے ہی زبردست طریقے سے خشک ہو چکا ہے۔ اب اس خشک ہوئے آم کو ہم نے کرنا ہے پسائی کر کے کریں گے پیک۔ یہ دیکھیے پلیٹ میں نکال لیا، یہ بالکل کڑک ہے، چوڑ موڑ ہے۔ 5 کلو آم میں سے گٹھلیاں نکال کے یہ 329 گرام جو ہے وہ صافی وزن ہمیں باہر نکلا ہے۔ اب اس کو یہ گرائنڈر مشین کے اندر ڈال رہے ہیں۔ یہ گرائنڈر مشین جرمن ہے، 25,000 روپے کی آئی ہے۔ اس میں ایک وقت میں 1 کلو کوئی بھی چیز ڈالی جا سکتی ہے اور وہ 1 منٹ کے اندر اس کا پاؤڈر بنا دیتے ہیں۔ ڈھکن کو اچھے طریقے سے بند کر رہے ہیں، اس کے اوپر اس کے لاک لگے ہوئے ہیں۔ یہ لاکس بند کر کے اس کو چلا لیا۔ جب یہ چلاتے ہیں تو یہ دیکھیے بڑی ہی زبردست اور فاسٹ طریقے سے اس کی گرائنڈنگ ہو رہی ہے۔ میکسیمم 1 منٹ کے اندر یہ گرائنڈ ہو جاتی ہے۔ اس میں مرچیں، دیگر چیزیں، مسالہ جات وغیرہ بھی گرائنڈ کیا جا سکتا ہے۔ ہم نے یہ پشاور سے منگوائی ہے، اگر آپ کو بھی چاہیے تو ہمارے آفس رابطہ کر کے بتا دیجئے گا، ہم آپ کو یہ منگوا دیں گے۔ یہ اب ڈھکن کھول کے اس کے پاؤڈر کو نکالتے ہیں باہر۔ یہ دیکھیے بہت زبردست پاؤڈر تیار ہو گیا۔ اس کے ساتھ ایک چھلنی بھی ہے، اس چھلنی کی مدد سے یہ چھان لیتے ہیں۔ دیکھیں پلیٹ میں چھان لیا۔ اب اس کو شیشے کے جار کے اندر بند کر کے، جار کے اوپر لیبل ہم آلریڈی لگا چکے ہوئے ہیں، تو اس کو ایئر ٹائٹ کر کے بیچنے کے لیے تیار ہے۔ آپ اس کے ساشے بھی بنا سکتے ہیں۔ یہ امچور تیار ہو گیا ہے اور اس کو اس طرح سے جار کے اندر بھی پیک کر کے بیچ سکتے ہیں۔ امچور بڑی مارکیٹوں میں، بڑے سٹورز پہ، ہر جگہ پہ فروخت ہوتا ہے۔ آپ چاہیں تو اس کو آن لائن یا آف لائن دونوں طریقوں سے فروخت کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم جی، ابھی آمچور بنانے کا آپ نے ایک پریکٹیکل طریقہ دیکھا ہے۔ اس کو اگر آپ لیگل طریقے سے کرنا چاہتے ہیں تو اصولاً آپ کو ایک کمپنی رجسٹر کروا لینی چاہیے، لیکن اگر کمپنی رجسٹر نہیں کرواتے، شروعات صرف ٹریڈ مارک رجسٹریشن سے کرنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی نہ صرف یہ کہ پاسبل ہے بلکہ آسان طریقہ ہے۔ 99% لوگ شروعات میں یہی کرتے ہیں کہ وہ اپنا ٹریڈ مارک رجسٹر کرواتے ہیں اور کام کی شروعات کرتے ہیں، اور بعد میں آہستہ آہستہ دیگر رجسٹریشنز بھی کروا لیتے ہیں۔ ٹریڈ مارک رجسٹریشن جو ہے وہ لاہور، اسلام آباد اور کراچی میں IPO آفیسز سے ہو جاتی ہے، اور اگر آپ خود کروا سکیں تو بہت اچھا، ورنہ آپ بزنس ٹاکس کی خدمات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ سکرین پہ نظر آنے والے ٹیلی فون نمبرز پہ کال کر کے معلومات لے سکتے ہیں، رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں اور اپنے ٹریڈ مارک رجسٹر کروا سکتے ہیں۔ ابتدائی خرچہ 15,000 روپے ہے، ٹوٹل پیسے 40,000 لگتے ہیں اور 1.5 سال کا وقت اس میں درکار ہوتا ہے۔ عموماً 1 سال سے 1.5 سال کے اندر آپ کی یہ رجسٹریشن مکمل ہو جاتی ہے۔ ابتدائی طور پہ جو ہمیں ایکنالجمنٹ پیپر ملتا ہے، جسے ہم کچا کاغذ بھی کہتے ہیں، وہ 15 سے 20 دن میں مل جاتا ہے، اور ابتدائی خرچہ 15,000 روپے جمع کروا کے آپ یہ ٹریڈ مارک رجسٹریشن شروع کر سکتے ہیں۔ جیسے ہی ہمیں ایکنالجمنٹ پیپر مل جاتا ہے، یعنی کچا کاغذ مل جاتا ہے، تو ہم اپنا کام شروع کر سکتے ہیں، اپنی پرنٹنگ جو ہے وہ سٹارٹ کروا سکتے ہیں۔ تو TM کے بعد آپ کو چاہیے جار اور لیبل۔ جار اور لیبل میں بھی بزنس ٹاکس آپ کی ہیلپ کرے گا۔ اسکرین پہ نظر آنے والے ٹیلی فون نمبر پہ کال کر کے معلومات حاصل کر لیں۔ بزنس ٹاکس کے آفیسز پشاور، راولپنڈی، لاہور، فیصل آباد، خانیوال اور ملتان میں ہیں۔ جیسے ہی یہ پروسیجر آپ کا مکمل ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو چاہیے ایک پیلر مشین،
یعنی جس سے آپ اپنے آم یا آلو یا دیگر چیزوں کے چھلکے اتار سکیں۔ یہ سنگل فیز گھریلو بجلی پہ چلتی ہے۔ اس وقت سپٹمبر 2024 میں اس کی قیمت جو ہے وہ 1,10,000 روپیہ ہے۔ اس کے بعد آپ کو چاہیے ایک فروٹ ڈرائر مشین، جس کے اندر آپ مختلف فروٹس رکھ کے ڈرائی کر سکتے ہیں، جیسا کہ آپ نے اس ویڈیو میں بھی دیکھا ہے۔ یہ 10 پلیٹ والی مشین ہے۔ 10 پلیٹ کا مطلب یہ ہے کہ 10 کلو فروٹس یا سبزیاں آپ اس میں رکھ کے ڈرائی کر سکتے ہیں۔ جیسے ہی ڈرائی ہو جاتا ہے اس کے بعد آپ کو ایک گرائنڈر مشین چاہیے۔ گرائنڈر مشین 25,000 روپے کی آتی ہے۔ تو ٹوٹل خرچ کی بات کی جائے تو یہی ہے، یعنی 15,000 روپے ٹریڈ مارک رجسٹریشن کا ابتدائی خرچہ، 1,10,000 روپے کی آپ کو چاہیے ایک پیلر مشین، اور 1,40,000 روپے کا فروٹ ڈرائر، اور 25,000 روپے کا آپ کو چاہیے ایک عدد گرائنڈر۔ آپ کے لیبل بن جاتے ہیں 10,000 روپے میں، اور جار یہ خالی جو ہے یہ ایک عدد 140 روپے کا ملتا ہے۔ شیشے والا آپ جتنے چاہیں وہ پرچیز کر سکتے ہیں، 100، 200، 400، 500۔ تو یہ وہ ایکسپینس ہے جو ایک چھوٹی سی مائکرو فیکٹری لگانے پہ آئے گا۔ اب جو اس بزنس کی سب سے اہم اور خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کی مارکیٹنگ آپ نے کرنی ہے۔ اس کی مارکیٹ جو ہے وہ جتنے بھی سپر سٹور ہیں، جنرل سٹور ہیں، ان سب کے اوپر آمچور بیچا جاتا ہے لوکل مارکیٹ کے اندر۔ لیکن اگر آپ اس کو آن لائن فروخت کرنا چاہتے ہیں تو اپنی ویب سائٹ بنا لیں، اپنا فیس بک پیج بنا لیں، یوٹیوب چینل بنا لیں، ٹک ٹاک اکاؤنٹ بنا لیں۔ ان چیزوں پہ آپ اس کی ویڈیوز، پوسٹس اور سٹوریز لگا کے اپنے کلائنٹس تک جا سکتے ہیں اور اس کو آن لائن فروخت کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ وہ پروڈکٹ نہیں ہے جو صرف آن لائن بکتا ہو، بلکہ یہ آف لائن مارکیٹ کے اندر بھی اس کی اچھی ڈیمانڈ ہے۔ جتنے بھی فوڈ سے ریلیٹڈ آئٹمز ہیں انہی کے ساتھ اس کو ڈسپلے کیا جاتا ہے اور بیچا جاتا ہے۔ مارکیٹ کے اندر اس کا مناسب ریٹ ملتا ہے اور پروفیٹیبلٹی ٹھیک ہے۔ کوئی بھی کاروبار چلتا ہے آپ کی مارکیٹنگ کے دم پہ۔ اگر آپ مارکیٹنگ اچھی نہیں کرتے تو آپ کا بزنس سلو ڈاؤن رہتا ہے۔ اگر آپ پروفیشنلی سیکھنا چاہتے ہیں کہ مارکیٹنگ کیسے کی جاتی ہے تو ہمارے برانڈ بلڈنگ پروگرام کو جوائن کر سکتے ہیں، جو کہ 3 مہینے کا ہے، اور اس میں 500 ٹاسکس کمپلیٹ کروا کے آپ کو مارکیٹنگ کی طرف ایک اچھی راہ دکھائی جاتی ہے۔ اور یہ پریکٹیکل پروگرام ہے، یعنی یہ آپ گھر میں بیٹھ کے کریں گے، آن لائن ہے، لیکن طریقے یا چیزیں بتائے گی ہماری ٹیم ہی۔ اس کے لیے آپ ایک نمبر ڈائل کر سکتے ہیں 0321 111 39 21۔ اس ٹیلی فون نمبر پہ صبح 9 بجے سے لے کے شام 6 بجے تک معلومات حاصل کر سکتے ہیں اور برانڈ بلڈنگ پروگرام کو جوائن کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آج کا یہ چھوٹا سا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، آپ کا دوست، آپ کا بھائی شاہد حسین جویا۔ والسلام، پاکستان زندہ باد۔ کسی بھی کاروبار میں سیلز اور مارکیٹنگ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں، لیکن پاکستان میں ہم لوگ مہنگے بزنس اسکول، کانفرنسز، سیمینار، کوچنگ سینٹرز اور یونیورسٹیاں افورڈ نہیں کر سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم حالات کے ہاتھوں مجبور ہو کے سیلز اور مارکیٹنگ سیکھ نہیں سکتے۔ ایسے میں یہ کتاب سیلز بیتی، جو کہ لوکل مارکیٹ کی آپ بیتی ہے، یہ ایک بہترین گائیڈ بک ہے۔ یہ ان تمام لوگوں کے لیے ہے جو کاروبار شروع کر چکے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں، لیکن کوئی استاد نہیں مل رہا، کوئی مینٹور نہیں مل رہا، کوئی راستہ دکھانے والا ہمدرد اور رہنما میسر نہیں آ رہا۔ یہ کتاب ان لوگوں کے لیے بھی ہے جن پر کاروباری حالات ہر گزرتے دن کے ساتھ تنگ ہوتے جا رہے ہیں، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ یہ کتاب ان تمام کاروباریوں، سیلز مینوں، دکانداروں، ڈیلروں، ہول سیلروں، مڈل مینوں، بیپاریوں، ایجنٹوں اور اداروں کے لیے ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ اپنے کاروبار پہ اپنی گرفت کمزور کرتے جا رہے ہیں۔ یہ سیلز بیتی ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو سیلز اور مارکیٹنگ پڑھ رہے ہیں، سیلز اور مارکیٹنگ پڑھا رہے ہیں، سیلز اور مارکیٹنگ سیکھ رہے ہیں یا سیلز اور مارکیٹنگ سکھا رہے ہیں۔ منفی خیالات اور نا امیدی کے باوجود میرا یہ یقین کامل ہے کہ وطن عزیز میں سیلز اور مارکیٹنگ اچھے انداز میں ممکن ہے۔ ایک طرف تو آپ کو کاروباری معاملات میں تمام قابل ذکر شعبوں، محکموں، اداروں، کالجوں، یونیورسٹیوں اور این جی اوز کی جانب سے نظر انداز کیا جاتا ہے، تو دوسری جانب ہم خود بھی کاروباری رموز سیکھنے سے گریز کرتے ہیں۔ ایسے میں یہ کتاب لوکل سیلز اور مارکیٹنگ کے لیے ایک بہترین گائیڈ بک ہے۔ آپ سی او ڈی یعنی کیش آن ڈیلیوری کے ذریعے یہ کتاب منگوا سکتے ہیں۔ سکرین پہ نظر آنے والے نمبر پہ کال کیجئے، واٹس ایپ کیجئے اور یہ کتاب منگوائیے۔ جب آپ کے پاس پہنچ جائے تب آپ اس کی قیمت ادا کیجئے، لیکن خود بھی پڑھیے
اپنے بچوں کو بھی پڑھائیے، اپنے سیلز مینوں کو بھی پڑھائیے، تاکہ ان سب کی تربیت بہتر انداز میں ممکن ہو سکے۔ یہ پاکستان کی پہلی کتاب ہے جو بالکل آسان الفاظ میں لکھی گئی ہے اور پاکستانی حالات و واقعات کے تناظر میں لکھی گئی ہے، تاکہ آپ کو سمجھنے میں بہت زیادہ آسانی ہو سکے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آپ کا دوست، آپ کا بھائی شاہد حسین جویا۔ والسلام، پاکستان زندہ باد۔